حضور آپ کا در ہے میرا سر معین الدین گدا پرور نگاہ لطف ہو سب پر معین الدین گدا پرور حضور بی بی خاتون جنت کے صدقے میں رحم فرمائیے حضور رحم فرمائیے غلامی کی لاج رکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا خیر تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ تیرے قضا ہے گنہگار و متقی دونوں برے بھلوں پہ تیرا فیض عام یا خواجہ یا حضور مولا غریب نواز یہ تمام غلامان غلامان غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے ہیں حضور آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت اور خدمت کرتے ہیں مولا ان کی محبت کو خدمت کو قبول فرمائیے یہ جو بھی التجائیں لے کے آپ کے دربار میں آئے ہیں مولا ان کی تمام التجاؤں کو پورا فرمائیے قسم پرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ تیری اس شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم ہم نے برسوں تیری چوکھٹ پہ گزارے خواجہ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ مولا غریب نواز ان کی تقدیروں کو سنوار دی حج بیت اللہ روضہ رسول اللہ کی زیارت سے مشرف عطا فرمائی کرم شامل حال رکھیے غریب نواز یہ آپ کے دربار کے سوالی آپ کی چوکھٹ کے بھکاری آپ کی بارگاہ میں اپنی جھولیاں پھیلا کے کھڑے ہیں مولا ان کی جھولیاں ان کے مقصدوں و مرادوں سے بھر دیجئے اللہ کے محبوب کی تربت کا تصدق شہان شہداء کی عظمت کا تصدق اپنے دروازے سے نعمتیں بخش دیجئے مولا بخش عالم آپ کا دربار ہے غریب نواز عطائے حق ہو عطائے رسول ہو خواجہ تمہیں ہو مالک و مختار یا غریب نواز گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اور جھولیاں ہم سب کی آپ کے سوا کون کھڑے گا دل کے ہر داس کو ایک پھول بنا دو خواجہ میری بیان کو مقبول بنا دو خواجہ ایک نظر اپنے گدا پر کیجئے دامن مقصود کو بھر دو غریب نواز بغیر داب ملا افتاد کشتی ضعیفان شکستہ رات و پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مولا غیب سے مدد فرمائیے حضور غلامی کی لاج رکھیے غریب نواز مولا رحم فرمائیے تھا تمہارے ایک کے پیچھے